हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम आपके रूबरू। इस कार्यक्रम में हम आपको बहुत जानकार लोगों से मुलाकात कराते हैं और जो कुछ खास खबरें होती हैं उस पर हम बात करते हैं। आज खास मौजू है ईरान में नए प्रेसिडेंट इब्राहिम रईसी का इंतखाब, उनका इलेक्शन। और इस सिलसिले में हम सीधे बात कर रहे हैं तेहरान में सीनियर जर्नलिस्ट जनाब अमीर अली जैनली साहब से, जो ईरान के सदा सीमा जो रेडियो टेलीविजन की ऑर्गेनाइजेशन है उससे एक लंबे अरसे से जुड़े रहे हैं और पूरे इस खित्ते को और अच्छी उर्दू बोलते हैं। हमारे लिए ये बहुत बड़ी बात है कि हिंदुस्तानी जबान में हमारी बात होगी तो तेहरान से और वहाँ के बुनियादी जो जो वहाँ तब्दीलियां महसूस की जा रही हैं या आने वाले वक्त में किस किस्म के हालात बनेंगे, इस नई हुकूमत से क्या तवक्कुआत हैं, इस सब पर बात करेंगे। अमीर अली जैनली साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें वक्त दिया मीडिया स्टार वर्ल्ड के लिए। आप बताइए कि ये नया जो इंतखाब है उसके बाद ईरानी अवाम में किस तरह का रिएक्शन है, क्या कुछ उम्मीदें हैं ईरानी अवाम को नए प्रेसिडेंट से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया काजमी साहब। देखिए, ईरान के हालात में इस वक्त दो अहम हिस्से हैं। एक तो दाखिली है और दूसरा जो है बैरूनी ताल्लुकात हैं। तो बहरहाल हर मुल्क में ये इस तरह से होता है। तो ईरान में भी आवाम जो है वो दो मसाइल को लेकर आगे देख रहे हैं। एक तो दाखिली मसला है, जिसमें बहुत सी चीज़ें हैं, महंगाई है, इन्फ्लेशन है। इसके अलावा बदउनवानी के हवाले से लोग जो हैं वो कुछ नाराज़ हैं। मुल्क में बहरहाल जो मैनेजमेंट के हवाले से जो भी आप समझते हैं मसाइल हैं, उससे लोग जो हैं वो परेशान हैं। और जाहिर है कि इस मैनेजमेंट के मसाइल के साथ साथ जो ईरान में जो महंगाई है, उसकी एक वजह ईरान पर जो बैरूनी जो सैंक्शंस हैं अमेरिका की तरफ से, पाबंदियां हैं, उसका बड़ा अमल दखल है। लेकिन फिर भी ईरानियों का, बहुतों का ख्याल है कि सैंक्शंस के बावजूद जो है अगर हम अपनी मैनेजमेंट अगर ठीक कर लें और उसको सही डायरेक्शन में लेके चलें और सही प्लानिंग करें तो बहुत से मसाइल हल हो सकते हैं। तो ईरानी अवाम को सबसे पहले तो रईसी साहब से, प्रेसिडेंट रईसी साहब से ये तवक्को है कि वो इस मैनेजमेंट को ठीक करें, उसका डायरेक्शन ठीक करें और दाखिली जो मसाइल हैं वो ठीक हों। तो उसके बाद जो रह जाता है मसला वो अमेरिका के साथ ताल्लुकात और जो सैंक्शंस वगैरह के मसाइल हैं। तो आपको पता है कि वियना में हो रहे हैं मुज़ाकरात सैंक्शंस के हवाले से। वहाँ पर ईरानी डिप्लोमेट्स जो हैं वो काफ़ी लंबे अरसे से मुज़ाकरात कर रहे हैं वहाँ पे जो बड़ी ताकतें हैं उनसे, कि असल में जो प्रॉब्लम ये तो 2015 में तो ये माहिदा हो गया था, एटमी माहिदा, जो जौहरी माहिदा जो है। लेकिन उसमें ट्रंप ने जो है वो यकतरफा तौर पे वो इससे बाहर निकल गया और उससे पे सारे मसाइल पैदा हुए। तो अब वो मसाइल को हल करने का एक ही तरीका है जो ईरानी बताते हैं, वो ये है कि जो बाहर निकला है वो वही उसको हल सॉल्व करे, जिसने ख़राब किया है वही ठीक करे। तो ईरानियों का इसरार है कि ट्रंप चाहते हैं कि ये माहिदा बरकरार रहे, तो उसने जिस तरह से नुकसान पहुंचाया है उसी तरह से उसका इजाला करे और वो वापस आ जाए। हम तो अपनी पाबंदी कर ही रहे हैं, ईरानी तो शुरू से ही इस माहिदे की पाबंदी कर रहे हैं। अब यह है कि ईरानियों का ये इसरार है कि पाबंदियां बिल्कुल ख़त्म की जाएं, बिल्कुल सिरे से सारी पाबंदियां ख़त्म की जाएं और हम मुतमईन होंगे तब जो है हम अपनी जो जिम्मेदारियां हैं पूरी करेंगे, वरना हम पूरी नहीं करेंगे अपनी जिम्मेदारियां। कुछ लोगों को, ये यूरोपीय ममालिक को, इसराइल को, अमेरिका को ये तशवीश है कि ईरान का एटमी प्रोग्राम जो है वो, उस हवाले से जो भी उनको तशवीश है उसको दूर करने का यही एक तरीका रह गया है। यानी अगर उन्हें तशवीश है तो वो पाबंदियां हटाएं और ईरान के साथ मुस्बत ताल्लुकात रखें, तो ये सारे मसाइल हल हो सकते हैं। ईरानी अवाम को भी तवक्को है कि खारजा पॉलिसी भी सही डायरेक्शन में चलेगी और इंशाल्लाह दाखिली जो मैनेजमेंट के हवाले से जो मसाइल हैं वो ठीक हो जाएंगे इंशाल्लाह।
अच्छा, ये ऐसे वक्त में ये तब्दीली आई है, जाहिर है अपने शेड्यूल पर इलेक्शन होते हैं हर मुल्क में, लेकिन अभी जो फिलिस्तीन इजराइल वाला जो अभी एक ताज़ा उसे जंग कहिए या टेंशन या टकराव जो भी, उसके बाद कुछ हालात बदले हैं और शायद सबसे ज़्यादा जो मनफी किस्म का जो रिएक्शन आया है वो इजराइल से आया, जिससे ऐसा लगता है कि इजराइल को ही सबसे बड़ा खतरा लग रहा है इस नई हुकूमत से। तो रेजिस्टेंस के मुतालिक चाहे वो हिजबुल्लाह से ताल्लुकात हों ईरान के या हमास से या हूथियों से या हशदल शाबी से, इस नए पर्सपेक्टिव में आप आने वाले वक्त में क्या देख रहे हैं? ईरान किस हद तक उनके साथ उसी तरह से आगे जुड़ा रहेगा जो पड़ोस के मुल्कों में वो ताकतें जिनको आमतौर पे अमेरिका और इजराइल ईरान की प्रॉक्सी ताकतें कहती है, वो रेजिस्टेंस वाला आगे आगे क्या उम्मीद है उसमें? देखिए, किसी भी मुल्क की फॉरेन पॉलिसी जो है वो एक आदमी नहीं बनाता, कोई फर्द नहीं बनाता, बल्कि जो एस्टेब्लिशमेंट होती है वो बनाती है। तो ईरान की पॉलिसी जो है, जो खारजा पॉलिसी है, फॉरेन पॉलिसी है, वो भी जो है वो एक उसमें जो बुनियादी एक बात है वो है फ़लस्तीन की हिमायत। और ये सिलसिला जो है ये शुरू से रहा है। अलबत्ता ये और बात है कि ईरान में कुछ धड़े ऐसे हैं जो अपने आप को इस्लाह तलब कहते हैं, रिफॉर्मिस्ट कहते हैं। वो उनका मगरिब की तरफ जो है वो झुकाव ज़्यादा है दूसरों की निस्बत। तो वो शायद इतना ज़्यादा फ़लस्तीन के मसले में इन्वॉल्व होना पसंद नहीं करेंगे। लेकिन ईरान की जो इस्टेब्लिशमेंट है और जो मजहबी रहनुमा हैं और जो बुनियादी पॉलिसी है, उसमें फ़लस्तीनियों की हिमायत जो है वो ईरान का बुनियादी प्रिंसिपल है ईरान का, तो उसूल है। तो अब ये है कि अब चूंकि नए प्रेसिडेंट में और जो इस्टेब्लिशमेंट में तालमेल जो है वो ज़्यादा है पहले की निस्बत, सदर रूहानी की निस्बत, और हम आहंगी ज़्यादा है, और इनकी अफकार जो हैं वो ज़्यादा आपस में मिलते हैं। तो इस हवाले से इसराइल को तशवीश पैदा हो गई है। और इसराइल जो है वो समझता है कि अब चूंकि प्रेसिडेंट और दूसरे इदारे जो हैं उनमें नज़दीकी पैदा हो जाएगी और कोऑपरेशन बढ़ जाएगा, तो इसके बाद जो है वो इसराइल के ख़िलाफ़ जो फ़लस्तीनी रेजिस्टेंस है, या हिजबुल्लाह है, या दूसरे या यमन में अंसारुल्लाह हैं, या इराक़ के हिजबुल्लाह हैं, ये जो एंटी इसराइल ग्रुप्स हैं उनकी हिमायत ईरान की जानिब से ज़्यादा होगी। और ये सब जो है ज़्यादा एक्टिव हो जाएंगे। तो असल मसला यही है इसराइल के साथ। वरना वो जो एटम बम का जो बहाना बनाता है इसराइल, वो तो झूठ है। उस ईरान में ऐसी कोई बात नहीं है। ईरान की कोई ना प्लान है एटम बम बनाने का, ना ईरान के कोई जहन में ऐसी कोई ना प्लानिंग है ना मंसूबा है। अच्छा, इस्लामी इनकलाब के बुनियादी उसूलों में जैसा आपने बताया कि फ़िलिस्तीन की हिमायत, इसी तरह से बिल्कुल शुरुआत से जो बानी रहनुमा इमाम ख़ुमैनी, उनकी तरफ से बाकायदा ये बात बार बार कही गई कि अमेरिका बड़ा शैतान है। और अब इस वक्त जो सदर रईसी जो नए सदर आ रहे हैं, उनसे जब सवाल किया गया प्रेस कॉन्फ्रेंस में कि क्या आप जो बाइडेन से मिलेंगे, तो उन्होंने भी साफ इनकार कर दिया। तो इसको कंटिन्यूएशन यानी तसलसल आप उस फॉरेन पॉलिसी का कहेंगे, या इस वक्त कुछ खास ऐसे हालात हैं जिसमें उन्होंने बिल्कुल सीधा सीधा मना कर दिया? क्या आप इसको कैसे देखें? देखिए, उन्होंने एक बात तो वाज़ेह कर दी कि ये जुमला उनका है कि हम दुनिया के साथ वसी और मुतवाज़िन ताल्लुकात के ख़्वाह हैं। ये तो पूरी दुनिया के साथ जो उन्होंने ज़िक्र किया उन्होंने। और जहाँ तक अमेरिका का ताल्लुक है, तो अमेरिका की एक हिस्ट्री है जो ईरान के साथ, वो 1953 से अमेरिका ईरान के दाखिली मामलात में मुदाखलत कर रहा है। आपको पता होगा कि उस वक्त 1953 में ईरान के मुंतखब वज़ीर आज़म मुसद्दिक़ थे, जिसका तख्ता अमेरिका ने उल्टा, और शहनशाह ईरान को वापस दोबारा तख्त पे वो लौट ले आए उसे। तो उस वक्त से अमेरिका मुसलसल ईरान के दाखिली मामलात में मुदाखलत कर रहा है और ईरान पे अपनी हेजेमनी चाहता है। और जैसा कि
اس وقت اور کئی ممالک میں اس کی ہیجمنی ہے، اس کی افواج ہیں، اس کے اڈے ہیں. تو انقلاب سے پہلے بھی یہی صورتحال تھی. تیل کے ریسورسز پہ اس کا قبضہ تھا اور دوسرے ریسورسز پہ، اور فوجی اڈے اس کے پاس تھے. تو ایرانی عوام یہ نہیں چاہتے ہیں. سیدھی سیدھی بات ہے کہ ایرانی عوام یہ چاہتے ہیں، اس ریولوشن کا مقصد ہی یہی تھا کہ ہم اپنے پیروں پہ کھڑے ہوں اور خود مختاری ہمیں ملے، آزادی اور خود مختاری. تو اچھا ایران، جی جی، آپ ایک اپنی بات. جملہ میں کہہ دوں امریکہ کے حوالے سے کہ ایرانیوں کا یقین ہے، ابھی بھی ماننا ہے کہ امریکہ کی پالیسی میں کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے. ایران اب بھی جو ہے وہ ایران کے داخلی معاملات میں مداخلت کر رہا ہے، ایران پر اپنی ہیجمنی واپس لانا چاہتا ہے، اور ایران کا جو نظام ہے اسلامی جمہوریہ، اس کو وہ چینج کرنا چاہتا ہے اور اسلامی انقلاب کو ختم کرنا چاہتا ہے اور اپنی من پسند حکومت قائم کرنا چاہتا ہے. ایران اس وقت ایرانی اسٹیبلشمنٹ کو یقین ہے اس بات پہ. تو اب جب ان کو یقین ہے کہ امریکہ اس راستے پہ چل رہا ہے اور اس مقصد کو لے کے آگے بڑھ رہا ہے، تو ظاہر ہے ایسے حالات میں برابری کے تعلقات تو نہیں ہیں. وہ امریکہ اپنے آپ کو یعنی جب تک امریکہ اپنے آپ کو برابری کی پوزیشن میں نہیں لائے گا، اس وقت تک ایرانی یہ سمجھتے ہیں کہ اس سے مذاکرات کا کوئی فائدہ نہیں. جی، یہ بہت بڑی بات آپ نے کہی کہ جب تک وہ برابری کی سطح پر آ کر کے بات نہیں کرے گا. اچھا، اب نئی صورتحال میں نئے صدر کے دور میں سعودی عرب سے تعلقات کس طرف جائیں گے، کیا لگتا ہے؟ کیونکہ ابھی کچھ ہفتے پہلے ہی، بلکہ اب 9 اپریل مجھے یاد ہے کہ بغداد میں ایران اور سعودی عرب کے بیچ بات چیت پہلی بار شروع ہوئی ایک لمبے عرصے کے بعد، اور یمن جنگ ختم کرانا چاہتا ہے سعودی عرب. اب اس نئی ایران کی حکومت کے ساتھ سعودی عرب کے تعلقات کس طرح سے، کس نہج پر جائیں گے، آپ کو کیا لگتا ہے؟ کل انہوں نے جو پریس کانفرنس کی نو منتخب صدر رئیسی نے، تو پہلی پریس کانفرنس تھی، اس میں انہوں نے سعودی عرب کے حوالے سے بھی جواب دیا، اور انہوں نے کہا کہ سعودی عرب سے سفارتی تعلقات کی بحالی چاہتے ہیں. اور ان کا ایک جملہ یہ بھی تھا کہ پڑوسی ممالک سے تعلقات میں بہتری ترجیحات میں شامل ہے. تو دیکھیے، ایران نے کبھی کسی ملک پہ حملہ نہیں کیا، اور نہ ایران کسی ملک کی داخلی معاملات میں مداخلت کرتا ہے. ایران کی یہ اصولی پالیسی ہے. لیکن میرا خیال یہ ہے کہ سعودی عرب سے ہم یہ چاہتے ہوئے بھی کہ تعلقات میں بہتری آئے، اس کے امکانات بہت کم لگتے ہیں مجھے. اور اس کی اصل وجہ یہ ہے کہ امریکہ کی جو مداخلت ہے علاقے میں، اور امریکہ کا جو انفلوئنس ہے ان عرب ممالک پہ جو انفلوئنس ہے، اس کی وجہ سے یہ عرب ممالک زیادہ اپنی آزاد نہیں ہے اپنی فارن پالیسی بنانے میں. ہم تو چاہتے ہیں، لیکن ایک ہمارے چاہنے سے خالی کچھ نہیں ہوتا. اور امریکہ، جب تک وہ امریکہ نے ان کو اجازت نہیں دے گا، ان عربوں کو، یہ عرب جو ہے ہمارے نزدیک نہیں آ سکتے ایرانیوں کے. اور اب دیکھیے یمن کا مسئلہ کھڑا کر دیا. یمن پہ ایران پہ یہ بلیم کیا جاتا ہے کہ ایران نے جو ہے یمن کے جو انصار اللہ ہیں، جنہیں حوثی کہا جاتا ہے، اور مغربی میڈیا اور عرب میڈیا ان کو ریبلز کہتے ہیں، حوثی ریبلز کہا جاتا ہے. اب حوثیوں نے وہاں پہ حکومت بنائی، انصار اللہ نے یمن میں. اب چاہے ایران کی حمایت انہیں حاصل تھی یا کسی اور کی حمایت حاصل تھی، بہرحال ایرانی فوج تو وہاں نہیں تھی، ایرانی افواج وہاں نہیں تھی، اور ایرانی فوجی مداخلت وہاں نہیں تھی، اور نہ کوئی جنگ ہوئی، نہ کوئی حملہ ہوا. لیکن سعودی عرب نے اور اس کے اتحادیوں نے امریکہ کی مدد سے وہاں پہ حملہ کیا، اس ملک پہ چڑھائی کی، بین الاقوامی قوانین اور جنیوا کنونشن اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کی دھجیاں اڑائی گئی، انسانی حقوق کی دھجیاں اڑائی گئی. پچھلے 6-7 سالوں سے وہاں پہ مسلسل نہتے لوگوں پہ بمباری ہو رہی ہے، عوام کا قتل عام ہو رہا ہے، نہتے بچے، عورتیں، بیمار، بھوک مری کا شکار ہیں وہ لوگ. ان کے پاس اسپتالوں کو مارا گیا، ان کے اسپتال نہیں ہیں، ان کے پاس دوائیں نہیں ہیں ان کے پاس. تو ایک پورے ملک کو تباہ کر دیا گیا صرف اس لیے کہ وہاں پہ ایک عوامی حکومت نہ آ سکے، اور صرف اس لیے کہ وہاں کی عوامی حکومت جو ہے وہ اینٹی امریکن تھی. تو ایران جو ہے وہ چونکہ پابند ہے، اپنے آپ کو پابند سمجھتا ہے کہ اس طرح کے لوگوں کی مدد کرے، یمن کے عوام ہوں چاہے فلسطین کے عوام ہوں.
جو لوگ پسے ہوئے ہوئے ہیں اور جن کو امریکہ کی مخالفت کی وجہ سے پیسا جا رہا ہے، جن لوگوں کو امریکہ کی مخالفت کی وجہ سے قتل عام کیا جا رہا ہے، تباہ کیا جا رہا ہے، ان کا ساتھ دینا ایران اپنا فرض سمجھتا ہے۔ اب یہ یمن کا مسئلہ جب تک حل نہیں ہوگا تو میں نہیں سمجھتا کہ سعودی عرب اور ایران کے تعلقات میں کوئی بہتری آ سکتی۔ جی، آخری سوال، بھارت چونکہ آپ رہ بھی چکے ہیں اور پاکستان اور بھارت یہ سب آپ نے بہت نزدیک سے دیکھا ہے، بھارت کے ایران سے تعلقات آنے والے وقت میں کس طرح سے، کیا لگتا ہے آپ کو؟ چونکہ ڈونلڈ ٹرمپ کے زمانے میں امریکی دباؤ میں آ کر کے بھارت نے تیل خریدنا بند کیا ایران سے، جو ایک اچھی خاصی بڑی مقدار میں ہوتا تھا۔ ابھی بھی تیل نہیں لیا جاتا آفیشلی، ابھی کوئی ایسا کچھ سامنے نہیں آیا۔ آپ کو کیا لگتا ہے کہ بھارت اور ایران کے بیچ رشتے کس طرح کے رہیں گے نئے ایران کے صدر کے دور میں؟ دیکھیے، ایران کی اصولی پالیسی ہے کہ وہ اپنے خاص طور پہ علاقائی ممالک کے ساتھ برابری کے تعلقات چاہتا ہے، پوری دنیا کے ساتھ چاہتا ہے لیکن خاص طور پہ علاقائی ممالک کے ساتھ۔ اس وقت بھی جو نئی حکومت بھی ہے اس کا رجحان زیادہ تر علاقائی ممالک کی طرف ہے۔ روحانی صاحب کی حکومت میں جو لوگ تھے ان کا رجحان زیادہ تر مغربی ممالک کی طرف تھا۔ علاقائی ممالک کی طرف ظاہر ہے کہ اب تعلقات تو ایران کی کوشش ہوگی کہ بڑھائے جائیں برابری کی بنیاد پہ، لیکن وہی بات آتی ہے کہ امریکہ جو ہے وہ نہیں چاہے گا کہ جو اس خطے کے ممالک ہیں وہ ایران کے ساتھ تعلقات قائم کریں، تجارت کریں، اور جب تک یہ سینکشنز ہوں گے تو مزید یہ اور مشکلات پیدا ہوں گی، اور یہ سینکشنز جو ہیں اس کی وجہ سے جو ممالک دباؤ کا شکار ہیں تو وہ ظاہر ہے ایران کے پاس آنے کی ہمت نہیں کریں گے، جرات نہیں کریں گے، ڈریں گے۔ اور لیکن امریکہ کی پالیسی ہے کہ ایران کو تنہا کیا جائے، اور اسی پالیسی کے تحت جو ہے ایران کی خواہش ہے کہ اس علاقے کے ممالک جو ہے وہ ہمت کریں، بہادری کا مظاہرہ کریں اور آگے بڑھیں، یعنی ہر چیز میں امریکہ کی ڈکٹیشن لینا بند کریں اور وہ اصولی پالیسی بنائیں۔ ایران کا قصور ہو تو ٹھیک ہے، آپ جو مرضی کریں ایران کے ساتھ، لیکن جب ایران کا کوئی جرم ہی نہیں ہے تو آپ کیوں امریکہ کا ساتھ دیتے ہیں؟ تو یہ ہے میرا خیال ہے کہ یہ اصولی پالیسی ہونی چاہیے ہر ملک کی۔ بہت بہت شکریہ زین علی صاحب، آپ نے کئی موضوعات پر، خاص طور پر میں نے تہران سے اسی لیے بات کی، آپ سے اسی لیے بات کی کہ وہاں کے عوام کا موڈ بھی معلوم ہو، اور جو آپ نے بتایا کہ مینجمنٹ کو ٹھیک کرنے کا ایک ذمہ داری عوام امید کر رہی ہے کہ نئی حکومت مینجمنٹ بہتر کرے گی تاکہ پابندیوں کے باوجود ملک میں حالات بہتر ہو سکیں۔ یہ بہت ہی اہم پہلو ہے۔ دوسرا یہ کہ آپ نے یہ بھی بتایا کہ علاقائی ملکوں میں، خاص طور پہ سعودی عرب کے لیے، کہ تعلقات بہتر ہوتے ہوئے، حالانکہ ایران کی حکومت چاہتی ہے علاقے کے ملکوں سے تعلقات بہتر کرنے، لیکن امریکہ اس میں رکاوٹ ہوگا۔ جب تک یمن جنگ حل نہیں ہوگی تب تک امکان بہت کم نظر آتے ہیں۔ اور آپ نے بھارت سے متعلق بھی یہی کہا کہ بہرحال امریکہ کی ڈکٹیشن لینا بند کرنی چاہیے علاقے کے ملکوں کو، چاہے وہ بھارت ہو یا کوئی اور ملک ہو، اور ہر ملک اگر اپنے فیصلے خود کر لے اپنے فائدے نقصان کے لحاظ سے تو علاقائی ملکوں سے تعلقات بہرحال بہتر ہو سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ زین علی صاحب، آپ نے میڈیا سٹار ورلڈ کو وقت دیا۔ میں اپنے درشکوں سے بتانا چاہتا ہوں کہ ایک لمبے عرصے سے ایک تعلق ہے زین علی صاحب سے، اور جتنی باریکی سے اور جتنی اچھی اردو زبان بولتے ہیں، عام طور پر ایران میں اتنی اچھی اردو زبان بولنے والے لوگ نہیں ملتے۔ یہ بہرحال ہمارے لیے بہت ہی خوشی کی بات ہے کہ ہم اپنی زبان میں بات کر سکے ایران سے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اپنے درشکوں سے میں ایک بار پھر کہنا چاہوں گا کہ ہماری کوشش رہتی ہے کہ جہاں سے بھی خبر ہو وہاں سے کچھ جانکار لوگوں سے آپ کی ملاقات کرائی جائے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت۔ دھنیہ واد، شکریہ، جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا اسٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں، اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔